اے خدا تو نے مجھے سب کچھ دیا ہے یہ میری زندگی تیری عطا کیسے کہہ دوں کہ تو میرا نہیں ہے لقب تیرا تو رب العالمین اپنے دل کی بات میں کس سے کہوں اور تیرا ہو کے دور کیوں تجھ سے رہوں اور سامنے کیوں گھر کے اپنے دل کی بات میں کس سے کہوں اور تیرا ہو کے دور کیوں تجھ سے رہوں اور سامنے کیوں گھر کے پھیلاؤں ہاتھ ہر مانگتی ہے تجھ سے ساری کائنات حضور نہ ہو آپ سے پیار ممکن نہیں خطا ایسی سرکار ممکن نہیں اگر وہ بلائیں تو آؤں گا میں بنے دھرم دیوار ممکن نہیں سبا ان کو پہنچا دے میرا سلام سبا ان کو پہنچا دے میرا سلام اگر ان کا دیدار ممکن نہیں عقیدت ہے اتنی کہ الفاظ میں عقیدت کا اظہار ممکن نہیں اور نظر رحمت دو جہاں کے بغیر سدھر جائے سنسار ممکن نہیں حضور حضور سبھی کو مال و زر دے دے سبھی کو مال و زر دے دے ہر ایک نعمت عطا کر دے سبھی کو مال و زر دے دے ہر ایک نعمت عطا کر دے میرے مالک مجھے احساس کی دولت عطا کر دے اور میں ہر خواہش ہر ایک ارمان کو قربان کر دوں گا جو تو مجھ کو فقط کردار کی عظمت عطا کر دے میری لغزشوں حضور میری لغزشوں پہ نظر نہ کر مجھے رحمتوں سے نواز دے میرے لغزشوں پہ نظر نہ کر مجھے رحمتوں سے نواز دے بڑا ہوگا مجھ پہ تیرا کرم تم محبتوں سے نواز دے